बहुत जिस्म छूने लगता है। बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा ये आप घर में पढ़िए जिस्म झूमने लगता, दुकान में पढ़िए जिस्म झूमने लगता, सफर में पढ़िए जिस्म झूमने लगता, मगर वही कुरान नमाज में पढ़िए तो जिस्म झूमता नहीं। दुकान में पढ़िए तो झूमने लगिए, कहीं और पढ़िए तो जिस्म झूमने लगता है, मगर नमाज में पढ़िए तो जिस्म झूम नहीं रहा है। चुपचाप आप ये बात के खड़े हैं पढ़ रहे हैं, हर नहीं है। ये मसला गुजरात के सरजमीन पर हजरत जैसे बादशाह एक मुफ्ती के पास एक आदमी आ गया, हजरत कुरान पढ़ते समय झूमना कैसे चाहिए हम लोगों को अपने मसाइल को अपने उलमा के दरमियान। तो कहा हुजूर ये बात समझ में नहीं आती, शरीयत का हुक्म सिर्फ हम लोगों के लिए है या आप जैसे मुफ्ती साहिबान के लिए है या आप जैसे आलिमों के लिए है? कहा क्या हुआ? कहा हजरत कल मसला पूछने आया था, कुरान पढ़ते समय झूमना कैसा है? तो आपने कहा था मना है झूमा ना जाए, बड़ी सलीके से कुरान पढ़ा जाए, बड़ी अदब से कुरान पढ़ा जाए। मगर हुजूर मैं क्या देख रहा हूँ, आप खुद पढ़ रहे हैं, आपका जिस्म झूम रहा है, आप बिल्कुल मस्ती में चला रहे हैं। जवाब सुनिए और छोड़ दे जाइए। मुफ्ती साहब ने कहा हम मसला जो था मैंने बता दिया, मगर ये पूछ रहे हो कि आपका जिस्म क्यों झूम रहा है, आपका सर क्यों झूम रहा है? तो सुन लो, मैं झूम नहीं रहा हूँ, कुरान से ये पढ़ते हैं कि आदमी झूमता नहीं है, वो झूमने लगता है, वो झूमने लगता है। ये कुरान से पढ़कर देख लो, दुनिया की कई किताब का इंसान करता है तो जिसमें झूमता नहीं है, ऐसे जब कुरान की तिलावत करता है तो मस्ती में वो झूमने लगता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते कुरान। इसलिए कुरान अदब के साथ पढ़िए। मैं दावे के साथ कहता हूँ आपको तकलीफ तो होगी, सब कहेंगे मैं कलाम पढ़ता हूँ, मगर जो स्टेज पर बैठा हुआ एक आदरा तालीम में कुरान पढ़ेगा और आप भी पढ़े तो मौला रहमतुल्लाह साहब तारीफ करके देंगे ना आपने सही है, ये बच्चा सही है। और नमाज के लिए होने के लिए जरूरी है कि कुरान की सेहत के साथ पढ़ेगा। इसलिए नबी ने फरमाया मां के गोद से लेकर लहर तक तुम इल्म हासिल करो। ये सब महसूस न कीजिए कि मेरी तारीफ कब गई, मेरी उम्र इतनी हो गई और मैं किसी तारीफ के पास जाऊंगा तो दुनिया क्या कहेगी। ये मेरे भाइयों ये सब महसूस न करें, अपने मानों के करीब होइए, अपने मानों से मिलिए। कुरान पढ़ने का सही तरीका, नमाज पढ़ने का सही तरीका, यकीनी मानों में ऐसे ऐसे नमाजी हजरात से भी मुलाकात होती है कि नमाज पढ़ते पढ़ते 30 साल तो हो गए, मगर दारा में बैठा कैसे जाता है उन्हें नहीं मालूम, सजदा कैसे किया जाता है उन्हें नहीं मालूम। इसलिए आप अपने उलमा के करीब होइए, उनसे दीन समझिए और उनसे दीन पढ़िए। इन्हीं चंद कलिमात के साथ से तो मुर्तजा भाई का मैं इंतजार ही कर रहा था, तशरीफ लाए। मैं इन्हीं चंद कलिमात के साथ मैं आपके बीच से रुखसत हो रहा हूँ और ये कहते हुए रुखसत हो रहा हूँ कि मेरे पैगाम को आप दिल पे लीजिए और एक मरतबा नारा लगाइए ताकि मैं कह दूं कि बेदार देके जा रहा हूँ, इंशाअल्लाह बेदार ही रहेगा। बोलिए नारे तकबीर, यार बोलिए बरला से नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न दस्तार बंदी वमा आईगा और बरोज़े हसब और नसब नहीं होंगे, खुदा के सामने तो ईमान गवाही देगा, खुदा के सामने तो ईमान गवाही देगा। हजरत ये थे खतीब अहले सुन्नत हजरत मौलाना हसन रज़ा साहब की लाश शंखारनी उस्ताद मदरसा तजवीदुल कुरान छावनी बड़ौदा, जिनसे आप हजरात मौजूद हो रहे थे। हमारे बाएं जानिब देख रहे इस वक्त फैजान हुजूर हाफ़िज़ मिल्लत खतीब पूर्वांचल के बागी बहार हज़रत अल्लामा कमरुद्दीन साहब मिर्ज़ा हज़ीज़ी दावत बरकत खुशिया के साथ मौजूद है। दूसरे जानिब अल्हम्दुलिल्लाह फैजान हुजूर हाफ़िज़ मिल्लत खलीफा हुजूर मोहम्मद मसाइल जदीदा हज़रत अल्लामा रहमतुल्लाह खान साहब इस्लाम इस्काही उस्ताद मदरसा जुमाल इस्लामिया बड़ौदा में आप भी तशरीफ रखते हैं। साथ ही साथ दीगर उलमाए किराम की मौजूदगी है। कारी सईद साहब किबला व दीगर उलमाए किराम में तशरीफ पे मौजूद है। किस किस का नाम लो, किस किस का छोड़ दो, जो जर्रा जिस जगह है वही
میں یہ چاہتا ہوں آگے سفر کیا جائے. لیکن الحمدللہ قاری صاحب کافی کچھ دیر کے لیے غائب ہوئے تھے، پھر آپ کی آمد ہو رہی ہے. استقبال کرنا مولانا سلیمان کوثر صاحب جناب مصباحی بھی تشریف لائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیثیت، مسلک اعلی حضرت فیضان اولیاء کانفرنس جلسہ دستار بندی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. حضرات قائد رضا حضرت حافظ قاری اشتیاق رسول اللہ سبحانہ و تعالی کی تعبیر کرتے ہوئے آپ نے فرمایا بہت کم ہے. اور علماء کرام کی ایک لمبی فہرست اس وقت میرے پاس موجود ہے جنہیں ایک ایک بات کے آپ ملاحظہ کریں گے. میں یہ چاہتا ہوں اب آگے سفر کیا جائے اور اپنے آنے والے تہواروں کو میں آپ کے حوالے کر سکوں. بڑی تیزی کے ساتھ سے نعت یا شاعری کا گلدستہ پیش کرنے کے لیے فیضان حضور حافظ ملت پروردہ الجام کے شکریہ حضرت مولانا سلیمان کوثر رحمۃ اللہ مصباحی استاد مدرسہ شاط الاسلام کپڑا پنجاب مہاراج گنج کی آمد ہونے جا رہی ہے. پورا مجمع جہاں سے وہاں تک موصوف کا استقبال اسلامی نشان و شوکت کے ساتھ نعرہ تکبیر و نعرہ رسالت کے صداؤں سے کر لے. جھوم کر کے نعرہ لگا لے نعرہ تکبیر. ایسے بہت سارے مصباحی شریف موجود ہے. اگر اجازت ہو تو 4 سے 6 سرکار سنیں گے. آپ اگر تیار ہے تو پورا مجمع کہیے سبحان اللہ. کہ تیرا فیضان پائے گا زمانہ حافظ ملت، تیرا فیضان پائے گا، تیرا فیضان پائے گا زمانہ حافظ ملت. نہ ختم ہوگا تیرا علمی خزانہ، تیرا فیضان پائے گا زمانہ حافظ ملت. نہ ختم ہوگا تیرا علمی خزانہ حافظ ملت. اور زمین پہ کام اور زیر زمین آرام کرنا، زمین پہ کام اور زیر زمین آرام کرنا ہے. تیرا ہر قول عارفانہ حافظ ملت، حافظ ملت. زمین پہ کام اور زیر زمین آرام کرنا ہے. تیرا ہر قول عارفانہ حافظ ملت. اور جہاں میں مسلک احمد رضا پھولے پھولے، جہاں میں مسلک احمد رضا مشن اور قول حافظ ملت، جہاں میں مسلک احمد رضا پھولے پھولے ہر سو، یہی ہے تیرا مقصد واضحانہ حافظ ملت، یہی ہے تیرا مقصد واضحانہ حافظ ملت. تیرا فیضان پائے گا زمانہ حافظ ملت. نہ ختم ہوگا تیرا علمی خزانہ حافظ ملت. اور زمین پہ کام اور زیر زمین آرام کرنا ہے. تیرا ہر قول قول عارفانہ حافظ ملت. اور جہاں میں مسلک احمد رضا پھولے پھولے ہر سو، یہی ہے تیرا مقصد واضحانہ حافظ ملت. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت نبی حضور فقیہ ملت حضرت علامہ مفتی رضا المصطفیٰ صاحب اللہ مصباحی، حضرت علامہ محفوظ الرحمان صاحب قبلہ، علماء اہل سنت. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. دیکھیں اس وقت مدرسہ انجمن اسلامیہ کے موقر اساتذہ ممبر شریف پہ تشریف لائے. آپ حضرات ان مقدس علماء کرام مشائخ کرام شورائے اسلامی کی چہرے کی زیارت کریں اور خوب خوب برکتیں حاصل کریں. میں گزارش کروں گا جو میرے بھائی سائڈ میں کھڑے ہیں اگر چیئر خالی ہو تو آپ حضرات بیٹھ جائیں. اب تو حضرات کے ساتھ اپنی اپنی جگہ لے کر کے بیٹھے. انتظامیہ سے بھی گزارش کروں بلا تاثیر نعرہ تکبیر و نعرہ رسالت کے صداؤں سے کریں. پورا مجمع اپنے ہاتھوں کو فضا میں ڈھائے اور حضور کا استقبال کریں. خدا جدا نہ کرے، سبحان اللہ، دل کون سے خدا جدا نہ کرے، دل کون سے خدا جدا کرے. دل کون سے خدا جدا نہ کرے، دل کون سے خدا جدا نہ کرے. بے کسی لو
करे दिल कौन से खुदा जुदा न करे बेकसे लोग खुदा न करे ये वही है जो बख्श देते हैं कौन इन जुर्मों पर सजा न करे दिल कौन से खुदा न करे आप तक उजाला बुलाया सब तबीबों ने दे दिया है जवाब सब तबीबों ने दे दिया है जवाब सब तबीबों ने दे दिया है जवाब सब तबीबों करे बेकसे लोग करे ले रज़ा सब चले मदीने को ले रज़ा सब चले मदीने को ले रज़ा सब चले मदीने को मैं न जाऊं मैं न जाऊं अरे मैं न जाऊं अरे खुदा न करे दिल कौन से खुदा जुदा न करे बेकसी लोग खुदा न करे बेकसी लोग खुदा न करे दिल कौन से वदीगर उलमा और अहले मसाजिद की मौजूदगी है, आप मुलाहिजा कर रहे हैं। मौजज़ा हैरान था, खुद मौजज़ा के सामने मौजज़ा हैरान था, खुद मौजज़ा के सामने जब पढ़ा कंकड़ ने कलमा, जब पढ़ा कंकड़ ने कलमा मुस्तफा के सामने
معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے جب پڑھا کنکر نے کلمہ مصطفیٰ کے سامنے اور یاد کر کے حضرت علی اصغر کی پیاس کو حضرت علی اصغر کی پیاس کو ابھی پانی رو رہا ہے کربلا کے سامنے ابھی پانی رو رہا ہے کربلا کے سامنے اور ایک شعر اور سن لیں کہ جب مجاہد نے لگایا نعرہ احمد رضا جب مجاہد نے لگایا نعرہ احمد رضا پھر سعودی ہل گیا شیر رضا کے سامنے پھر سعودی ہل گیا شیر رضا کے سامنے جب مجاہد نے لگایا نعرہ احمد رضا پھر سعودی ہل گیا شیر رضا کے سامنے حضرات اب بالکل تیار ہو جائے اس خطیب سے ملاقات کرنے کے لیے جسے 20 سال پہلے کی بات میں دیکھا اب آپ سمجھ رہے ہوں گے کس کے طرف میرا اشارہ ہے میرا فریق میں وہ ذات موجود ہے اس وقت الحمدللہ انہی کا نمبر ہے میں ایک جلسے میں تھا میں اس بات کو کئی جگہ میں نے کہا ممبئی کے ایک جلسے میں بیٹھا حضرت کی آمد جب ہو رہی تھی راستے سے آ رہے تھے بہت سارے علماء صاحب تھے میں نعرہ لگا رہا تھا تو آنے والے بھی اور اسٹیج والے بھی دیکھ رہے تھے وہ آنے والا ہے تو جس کے نام کا نعرہ لگا غلط نہیں کرو حضرت موجودگی کی بات کرتا ہوں جانور ایسے ساتھ ساتھ قریب بات کرتا ہوں حضرت محمد وزار الحمدللہ بھولے تو رونا فیضان حضور حافظ ملت عطائے حضور عزیز ملت حضرت مولانا قمر الدین صاحب عزیزی الحمدللہ اس ذات سے آپ ملاقات کرنے کے لیے تیار ہو جائے کرسی خطابت پہ حضرت کی آمد ہونے جا رہی ہے پورا مجمع یہاں سے وہاں تک اپنے ہاتھوں کو فضا میں ڈھلائے حضور والا کا استقبال کر لیں نعرہ تکبیر ماشاءاللہ جو لوگ کھڑے ہیں وہ لوگ بھی نعرے کا جواب دے سکتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان اولیاء کانفرنس جلسہ دستار بندی مولانا قمر الدین صاحب قبلہ عزیزی مسلمان کرونا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اس وقت نمبر شریف پر ایک ذات ایسی موجود ہے کہ ذات ایک ہے لہجے کئی چاہے تو حیدر کروال سے ملاقات کریں چاہے تو مرحوم ہنر پلانی سے ملاقات کر لیں چاہے تو مرحوم سجاد رضاوی سے ملاقات کر لیں چاہے تو ابھی الحمدللہ مداح رسول حبیب اللہ فیضی سے ملاقات کر لیں مداح رسول مولانا راشد رضا مرکزی کریمی شریف کی ہے اب یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کسے صبح کے اب چاہے تو آپ حبیب اللہ فیضی سے نہیں سن سکتے ہیں الحمدللہ پوری تیاری کے ساتھ نمبر شریف پہ جلوہ فرما ہے بس انہی کا نمبر ہے جنہیں آپ چاہتے ہیں دیگر نظامی آفیسیل چینل کے ذریعے یہ پروگرام لائیو دیکھا جا رہا ہے میں گزارش کر رہا ہوں جو میرے بھائی کی دولت پہن رہے ہیں برائے کرم مجلس پاک میں تشریف لائے اپنی اپنی جگہ لے گئے ہے نا ابھی آپ حضرات بلبلے کے رونا مطلب سمجھ میں آئے گا عشق ہے تو عشق کا مطلب سمجھ میں آئے گا ان کا رتبہ جاہلوں کی کب سمجھ میں آئے گا میری مانو تو مصطفیٰ سے عشق کرنا میری مانو تو مصطفیٰ سے عشق کرنا سیکھ لو اس میں کتنا فائدہ ہے تب سمجھ میں آئے گا اور اپنے کلمے میں خود رکھا نام نبی سوچئے تو سرکار کا منصب سمجھ میں آئے گا سوچئے تو سرکار کا منصب سمجھ میں آئے گا عشق ہے تو عشق کا مطلب سمجھ میں آئے گا ان کا رتبہ جاہلوں کی کب سمجھ میں آئے گا جو ولی کو چھوڑ کر کہتے ہیں کہ ہم اللہ والے جو ولی کو چھوڑ کر کہتے ہیں کہ ہم اللہ والے ہیں ارے قبر میں جب سوتے پڑیں گے تب سمجھ میں آئے گا قبر میں جب ڈنڈے پڑیں گے تب سمجھ میں آئے گا حضرات فیضان اولیاء کانفرنس میں آپ حضرات تشریف رکھتے ہیں ممبر شریف پر مداح رسول فیضان سرکار تاج الشریعہ جناب محترم مولانا
मौलाना राशिद रजा मरकजी की आमद है, मेंबर शरीफ पे जलवा कर है। आप हजरात इनके नूरानी चेहरे की ज़ियारत करें और नातिया शायरी समाप्त करने के लिए बिल्कुल अब तैयार हो जाए। उस लेने से अभी मैंने बताया, अब जो चाहे आप जिसे चाहे समाप्त कर सकते हैं और ये बहुत बड़ा एक काम कर रहा है। जो चाहिए कि हर एक ताकि मुझे दिखाई देने लगे कि आप हैं। अगर कुर्सी आपकी ज्यादा भरी नहीं है तो यहाँ तक बाकी इधर तो मेरी तरफ मुँह करके इधर तक हो जाए। बहुत अच्छा। आप लोगों को तो कमरे क्षेत्र के बाहर बैठना। वो चचा खैरियत, आपका बेटा आपको बुला रहा है, कुर्सी लेके आइए, बीच में चचा तो बैठे, आप सब कुर्सी लेके आ जाए। अरे भाई कहाँ बैठे हो आप लोग? मैं बरेली से आ गया, यहाँ से नहीं आ पा रहा। प्लीज कम है। आई नीड यू सपोर्ट दैट अंडरस्टैंड। बड़े प्यारे लोग हैं, बड़े अच्छे लोग हैं माशाल्लाह। पहली बार मैं देख रहा हूँ कि एक ही मर्तबा कहने में लोग करीब तशरीफ है। 25-25 ग्राम लिया गया है, 25-25 ग्राम और कहीं लिया गया तो मजा आएगा इंशाल्लाह। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ठीक बहुत बढ़िया। थोड़ी हल्की हो जाएगी, सुस्त लग रहा है आपको। बहुत अच्छा। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे और आप सबके जुलूस को मोहब्बत को कबूल फरमाए। इधर भी घर गया है, खाली लग रहा था, खाना भी तो तैयार है, एकदम गुलाब का फूल खिला हुआ है। सुभान अल्लाह को कहते हैं। अगर नात भी हम पढ़ेंगे सुभान अल्लाह भी नहीं बोलेंगे। एक काम हम करेंगे, एक काम आप करेंगे, तो एकदम गुलाब का फूल खिला हुआ है, इसकी खुशबू दिखेंगी। इट्स अ वेरी गुड समर। इतनी मौसम हो रहा है और ऐसे मौसम में रात के आखिरी हिस्से की तरफ हम बढ़ रहे हैं और हुजूर का रोजा सामने होगा तो आशिक क्या करेगा? हुजूर पे दुरूद पढ़ेगा। इन्नल्लाह व मलाइकतहू यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं यहाँ से अल्लामा हसन फाजिल बरेलवी का लिखा हुआ मदीने के ख्याल में, मदीने के गुल में, मदीने के तसव्वुरात में बेहतरीन कलाम पेश करने की तज़मीन के साथ कोशिश करता हूँ। पहली मरतबा करूँगा आपके सामने, आप सबकी दुआओं की तरफ आप सब उलमा इकराम एक मरतबा और मेरे साथ मिलकर के जरा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह बलगल उला बिकमालिही कशफत जा बिजमालिही हसनत जमीअ ख़िसालिही सल्लू अलैहि वालिही सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मदीना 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 मदीना
مدینہ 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 مدینہ. آپ کے بعد اگر تیز ہو جائے مدینہ مدینہ کرتے ہوئے تصور میں مدینہ دھلے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ گنبد خضرا سامنے نظر آنے لگا. ذرا واپس سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. مدینہ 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 مدینہ. نہ پوچھو ہے کیسا نہ پوچھو ہے کیسا دیار مدینہ. نہ پوچھو ہے کیسا دیار مدینہ. مقدس ہے لیلو نہار مدینہ. مقدس ہے لیلو نہار مدینہ. ہے مثل کواکب غبار مدینہ. عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ. عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ. کہ سب جنتے ہیں نثار مدینہ. مدینہ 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 مدینہ. بہار حرم کر کے آباد جائے. بہار حرم کر کے آباد جائے. نہ سرکار کی قلب سے یاد جائے. نہ سرکار کی قلب سے یاد جائے. نہ ضائع میری ایک بھی فریاد جائے. نہ ضائع میری ایک بھی فریاد جائے. میری خاک یار اپنا برباد جائے. میری خاک یار اپنا برباد جائے. پسے مرگ کر دے غبار مدینہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت مداح رسول راشد رضا بریلوی شریف. نعرہ تکبیر زندہ باد. اگر تھوڑا پڑھ لیں گے تو اچھا لگے گا. مدینہ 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 یا اللہ جو مدینہ مدینہ بول رہا ہے اسے اسی سال مدینے کا دیدار کرا دے. آمین. اور جو میرے کہنے کے بعد بھی نہیں بول رہا ہے اس کو کچھوٹا شریف دکھا دے. مخدوم اشرف سمنانی کا ڈنڈا سب ٹھیک کر دے گا. مدینہ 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 مدینہ. ہے آنکھوں کا سرما مدینے کی مٹی. ہے آنکھوں کا سرما مدینے کی مٹی. نہ تاثیر میں ہے کوئی اس کے جیسے. نہ تاثیر میں ہے کوئی اس کے جیسے. خصوصی ہوا اس پہ فضل الہی. خصوصی ہوا اس پہ فضل الہی. ملائک لگاتے ہیں آنکھوں میں اپنی. ملائک لگاتے ہیں آنکھوں میں اپنی. شب و روز خاکے غبار مدینہ. مدینہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت اندر ہے بھائی. بہت اچھا سے نماز کا سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ. لوگوں کے نیٹ ورک میں چھت کی طرح ہے. جب سے آیا جیو کے نیٹ ورک تو آئی نہیں ہے لیکن آپ کے تو خود آتا نا. تو ذرا ہاتھ بڑھا کے لبیک یا
حضور کا نام پہ اٹھتے ہیں ان کو کبھی لقبہ نہیں مارے گا، یہ ایمان ہے. بیماری نہیں مارے گا، ذرا ہاتھ کو لہرا کر کے لبیک یا رسول اللہ. ماشاءاللہ ذرا مل کے مدینہ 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 آنکھوں کا سرما ہے آنکھوں کا سرما مدینے کی مٹی ہے آنکھوں کا سرما مدینے کی مٹی کا تاثیر میں ہے کوئی اس کے جیسے خصوصی ہوا اس میں فضل الہی ملائک لگاتے ہیں آنکھوں میں اپنی شب و روز خاکے مزار مدینہ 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 مدینہ. اور آخری شعر کسی نعت پاک کا پیش کرتا ہوں، ذرا مسکرا کر کے کہہ دیجیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. مدینہ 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 رہے سامنے ان کے انوار کھڑے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت علامہ مفتی سیف اللہ صاحب قبلہ علی بھی، حضور پیر طریقت علامہ مفتی سیف اللہ صاحب قبلہ علی بھی، حضرت علامہ محمد صاحب قبلہ قادری، قاری شکیل احمد صاحب قبلہ نظامی، فیضان اولیاء کانفرنس، جلسہ دستار بندی، مداح رسول راشد رضا مرکزی بریلی شریف. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. ریپیٹ تھوڑی سی دیں گے نا، دیکھیں زیادہ ہو رہا ہے تھوڑا سا دیکھیں ریپیٹ تھوڑا سا. مدینہ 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 رہے سامنے ان کے انوار پھیلے منور رہے میری آنکھوں کے گوشے منور رہے میری آنکھوں کے گوشے. میں کرتا مدینہ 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 مکہ مکلم کیا شاہ رب نے ہو مکلم کیا رب نے شاہ خدا کو مکلم کیا رب نے شاہ خدا کو ملی تاب ان سے ہی جود و سخا کو اے اشرف ملی شان کیا مصطفیٰ کو مصطفیٰ کو شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو وہی ہے اصل افتخار مدینہ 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 مدینہ